2017 जब इस मुल्क के ऊपर तलवारों से, कुल्हाड़ियों से वार किया, अच्छी भली इकॉनमी तबाह बर्बाद, अच्छा भला मुआशरा तबाह बर्बाद, अच्छा भला मुल्क तबाह बर्बाद, गरीबों के घरों में चूल्हा तक बंद हो गया, बुझ गया। पूछें लोगों से जाके किस तरह से जिंदगी बसर कर रहे हैं वो। आज ज्यादातर लोग तो इस मुल्क में गरीब हैं, अल्लाह ताला उन सब पे रहम करे। लेकिन एक आज 20-25 हजार रुपया कमाने वाला शख्स जिसके 2-3 बच्चे भी हों और घर में और भी बड़े हों, बुजुर्ग, को गुजारा कर सकता है? यार बताओ मुझे, नहीं बताएं, 25 हजार रुपये से कितने दिन गुजारा कर सकता है? कितने दिन चलता है ये? 1 हफ्ता? ठीक कह रहे हैं आप, ठीक कह रहे हैं। बाकी 3 हफ्ते क्या करता है वो आदमी? सोचें कि किसने इस मुल्क को इस हाल तक पहुंचाया है, किसने? ये सोचने वाली बातें हैं, बहुत सोचने वाली बातें हैं। किसने पहुंचाया है? बड़ा जुल्म किया है इन लोगों ने पाकिस्तान के साथ, बहुत भारी जुल्म किया है। और किस्से कहानियां तो आप सुन रहे हैं उनके बारे में, अब भी सुन रहे हैं आप। ये किरदार था उन लोगों का, ये किरदार था। यानी मुंह में राम राम, बगल में छुरी और मुंह में राम राम। मुझे और इसको, मरियम को जेल में रखना था, इलेक्शन उसको जितवाना था, उसके बाद इलेक्शनों में धांधली करनी थी और उसको पावर में लाना था। ये था मंसूबा, लुबे लुबाब ये था। मुझे निकालने का मकसद ये था। बेटे से तनख्वाह ना लेने का निकालने का सबब ये था। ये अगर वही मोमेंटम, वही स्पीड, वही अपना जो है वो हमारा तरक्की करने का जो प्रोग्राम था, जो तरक्की मुल्क में लाने का प्रोग्राम था, अगर वो आज तक चल रहा होता, चलता रहता, कोई खलल ना आता, तो अंदाजा करें कि आप कहां होते, ये मुल्क कहां होता। एक 1990 में आया मैं, 1993 में फारिग, चलो जी घर जाओ। 1997 में आया, 1999 में जाओ जी फारिग, 2017 में जाओ जी फारिग। बाबा इस तरह से मुल्क नहीं चलते। एक घर नहीं चलता, मुल्क क्या चलेगा? मेरी बातें आपको समझ आ रही है, नहीं आ रही? अगर मेरी बातें समझ में आ रही हैं तो पूरी कौम तक ये पैगाम पहुंचाओ ये पैगाम। इस हंसते बसते मुल्क को हमने खुद उजाड़ा है, अपने हाथों से उजाड़ा है। यही तो दुख है कि हम सबक नहीं सीखते। हमने कोई सबक नहीं सीखा, इसलिए आज देखें हमारा ये हाल है। हमें इस वक्त दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में होना चाहिए था। हम तरक्की, जो पस्तरीन मुमालिक है तरक्की के हवाले से, हम उनमें शुमार होते हैं आज। उनमें बड़ा दुख होता है जी, ये सारी बातें याद करके, सुना के बहुत अफसोस होता है। बहरहाल अल्लाह ताला करे कि हम अपनी इस्लाह करें और अल्लाह करे कि हम अपनी गलतियों से सबक सीख कर अपना मुस्तकबिल अच्छा करें। लेकिन ये किरदार अपनी हमारी कौम को अदा करना है। मैं किसी ओहदे या लालच, ओहदे या किसी हुकूमती या ओहदे के लालच में ये बात नहीं कर रहा, बिल्कुल नहीं कर रहा। अल्लाह ताला ने मुझे बहुत नवाजा, बहुत कुछ मुझे अपना अता फरमाया है। माजी में 3 मरतबा अल्लाह ने मुझे वज़ीर आज़म बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह, कोई लालच नहीं है,
کوئی مفاد نہیں ہے. بس سب تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی تقدیر بدل دے اور اس قوم کا مستقبل اچھا کرے اللہ جی. تو بہت خوشی ہوئی جی مجھے آپ سے مل کر یہ چند باتیں کہنے کا موقع بھی مل گیا. جی آپ سب کو آج یہاں دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگا اور اس سے بھی زیادہ خوشی مجھے یہ ہوئی کہ میاں صاحب آپ سب لوگوں سے اتنے سال کے بعد دوبارہ ملیں. میرا ان سے پیار ہے. یہی کہنے لگی تھی. باقی باتیں تو سب کر دی میاں صاحب نے, لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ 4 سال جب یہ ملک سے دور رہنا پڑا, خوشی سے آپ کو پتہ ہے کہ جو اس مٹی سے جس نے جنم لیا, جس نے اس مٹی کی خدمت کی, جس نے اس ملک کو اللہ کے فضل و کرم سے رہنے والے وقت آنے والے ہر وقت کے لیے ایٹمی طاقت بنا کے محفوظ کر دیا, اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت ان سے لی. تو اگر صحیح معنوں میں پاکستان کا کوئی لیڈر جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس مٹی کا بیٹا ہے تو وہ یہ ہیں. یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میرے والد ہیں. تو جب اپنے ملک سے دور جانا پڑتا ہے, 7 سال پہلے دور رہنا پڑا اپنے ملک سے, جب ہم سعودی عربیہ میں تھے تو میں بھی ساتھ تھی. وہ بھی میں نے تب میں سیاست میں نہیں تھی, لیکن میں نے وہ تڑپ دیکھی, میں نے وہ محسوس کیا اس کرب کو. اس بار بھی جب 4 سال یہ باہر رہنا پڑا تو ایک چیز میں ضرور بتانا چاہوں گی, اور وہ یہ ہے کہ بار بار وہ مری کے جو ویڈیوز تھی, کلپس تھے چھانگلہ گلی کے, مری کے, یہ بار بار منگوا کے اپنے فون پہ اکثر دیکھا کرتے تھے. تو اس وقت مجھے یہ پہلے بھی پتا تھا. ہمارا گھر, انہوں نے صحیح کہا کہ مری بھی میرا گھر ہے. میں تو جب سے ہوش سنبھالا, یادداشت میری جب تک جہاں تک جاتی ہے, میں نے یہی دیکھا کہ جو ہماری گرمیوں کی چھٹیاں ہوتی تھی وہ ہم مری میں گزارتے تھے. میرے دادا کا یہاں پر پرانا ایک گھر تھا پہلے, تو وہاں پر ہم رہتے تھے, اپنی والدہ کے ساتھ آتے تھے, یہ کام کرتے تھے, ویکینڈز پہ آ جاتے تھے, تو ہم اپنی والدہ کے ساتھ یہاں رہتے تھے. تو یہ محبت میرے اندر بھی ٹرانسفر ہوئی ہے. اور میں کل ان سے کہہ رہی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو مری کی تقدیر ہمیں بدلنی چاہیے. میری بیٹی کچھ مہینے پہلے ہم یہاں پر چھانگلہ کی طرف جا رہے تھے, تو میری ایک چھوٹی بیٹی, اس کی تھوڑی طبیعت خراب ہو گئی, تو راستے میں ہمیں رک کر وہ ریسکیو 1122 کو بلانا پڑا. اور اس وقت مجھے یہ احساس بھی ہوا کہ یہ جو ارد گرد کے علاقے ہیں, یہاں پر اگر کوئی خدا نخواستہ بیمار ہو جائے یا کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو کتنا ان لوگوں کو بے بسی کا اس وقت سامنا کرنا پڑتا ہے. جب ظاہر ہے راستے کیونکہ دشوار ہیں, پہاڑی علاقہ ہے, تو ریسکیو ٹیمز کو بھی پہنچتے دیر لگتی ہے, اور اگر کسی کے پاس کنوینس ہو بھی تو وہ بھی ہسپتال تک پہنچتے اتنا ٹائم لگ جاتا ہے. تو یہ کل میں ان سے بات کر رہی تھی کہ یہ آپ سب کی آسانی کے لیے ہمیں یہ چیز یہاں پر کرنی چاہیے. اعلیٰ ترین منصوبے ہونے چاہیے, یہ مری کا حق ہے. اور انشاءاللہ تعالی جو میاں صاحب کی محبت ہے مری سے, وہ انشاءاللہ تعالی اگلے 5 سال میں میرا خیال ہے کہ پوری قوم کو نظر آئے گی, آنی چاہیے.